الأيام صائب لو النهار صبت على الأيام سرنا لياليا بابا آپ کے بعد مجھ پر وہ مصیبتیں گزری جو پہاڑوں پر پڑتی تو پہاڑ سرمے میں بدل جاتے جو دنوں پر پڑتی تو دن تاریک راتوں میں بدل جاتے ہاں عزادارو مولا کائنات نے بی بی کو غسل و کفن دیا غسل و کفن دینے کے بعد جنازے کو صحن خانہ میں رکھا اس کے بعد بچوں سے مخاطب ہوئے کلثوم آؤ ماں کا آخری دیدار کر لو زینب آؤ ماں کا آخری دیدار کر لو حسن آؤ ماں کا آخری دیدار کر لو ایک گوشے میں بیٹھے ہوئے حسین زارو قطار روئے جا رہے ہیں مولا کائنات فرماتے ہیں بیٹا حسین ہے وقت رخصت مادر حسین آ جاؤ تڑپ کے کہتے ہیں حیدر حسین آ جاؤ مولا حسین فرماتے ہیں بابا میری ماں فخر مریم ہے اماں جب تک نہ بلائیں گی حسین نہیں آئے گا ایک مرتبہ بندے کفن ٹوٹے دو ہاتھ نمودار ہوئے آ جا میرے لال حسین آ جا حسین دوڑ کر ماں سے لپٹ گئے کہا اماں آپ جا رہی ہیں حسین کو کیسے قرار آئے گا کہا بیٹا تو فکر نہ کر ماں تیرے ساتھ ساتھ کربلا کا سفر کرے گی ہے وقت رخصت مادر حسین آ جاؤ کے کہتے ہیں حیدر حسین آ جا تمہاری الفت میں لگائے گی دل بھر حسین آ جا مر گئے بیٹا
दिल भर हुसैन आ जाओ। فلک سے خوب برسا، زمین کو زلزلہ آیا، فلک سے خوب برسا، بکھوا ہوئی کہہ کر حسین آ جا، جدا میں ہوتی، رضا حق میں ہوں راضی، جدا میں ہوتی، چھوڑتی تمہیں دم بھر حسین آ جا، غسلو کفن بھی کربل میں، ملے گا تم کو نہ غسلو کفن بھی کربل میں، گشم جدا سے حسین آ جا، نظر میں ہے میری کرب و بلا کے سب منظر، نظر میں ہے میری کرب و بلا کے سب منظر، دل میں غم کا سمندر حسین آ جا، مہدی محسوس یہ ہوتا ہے فضا میں اب تا، زہرا محسوس یہ ہوتا ہے فضا میں اب تا، فاطمہ کہتی ہے رو کر حسین آ جا، وقت رکھ